हालेलुया, हालेलुया। जोर से तालियां बजाएंगे, जोर से ये तारीफ, खुदा की तारीफ है। हालेलुया। आइए कलाम खुदा से निकालेंगे, मेरे साथ मिलकर निकाले जिनके पास बाइबल है। मुकद्दस लूका की मार्फत यीशु मसीह का अंजीली बयान, उसका 5 बाब, उसकी पहली चंद आयात में से सुनेंगे। लिखा है, जब भीड़ उस पर गिरी पड़ती थी और खुदा का कलाम सुनती थी और वो गन्सरत की झील के किनारे खड़ा था, तो ऐसा हुआ कि उसने झील के किनारे 2 कश्तियां लगी देखी, लेकिन मछली पकड़ने वाले उन पर से उतरकर जाल धो रहे थे। और उसने उन कश्तियों में से एक पर चढ़कर, जो शमौन की थी, उससे दरख्वास्त की कि किनारे से जरा हटा ले चल। और वो बैठकर लोगों को कश्ती पर से तालीम देने लगा। कलाम का पढ़ा और सुना जनाब से होगी भाई से बरकत। आमीन, हालेलुया। आपने गौर किया कि यीशु कलाम सुना रहे थे। यीशु क्या कर रहे थे? आपने मेरे साथ बोलते रहना, यीशु क्या कर रहे थे? कलाम सुना रहे थे। और फिर लिखा है, भीड़ बहुत ज्यादा हो गई। इतनी ज्यादा भीड़ हो गई कि लोग यीशु के मुंह पर गिर रहे थे। अब ये सिक्योरिटी इशू आ रहा था, तो यीशु ने चाहा कि अब मैं लोगों से थोड़ा सा दूर होकर कलाम सुनाऊं, ताकि मैं जब कलाम सुनाऊं तो दुराने कलाम डिस्टर्बिंग ना हो, कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। बात समझ रहे हैं? जैसे हम घर से बच्चों को समझा कर नहीं आते ना, तो ये वो वाला माहौल है कि इनको समझाने की, इनको सिखाने की जरूरत है। और यीशु यहाँ पे बड़ी तरतीब बता रहे हैं कि जब भीड़ ज्यादा हो गई, कलाम सुनाने में दिक्कत आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है, प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, तो यीशु ने देखा कि झील में 2 कश्तियां, कितनी 2 कश्तियां हैं। पर यीशु ने किसकी कश्ती में बैठना मुनासिब समझा? किसकी कश्ती में? शमौन। लिखा है, उसने शमौन की कश्ती, लिखा है, वो कश्तियों में से एक पर चढ़कर, जो शमौन की थी, उससे दरख्वास्त की, इसको किनारे से थोड़ा सा हटा। कश्ती किसकी है जी? कश्ती किसकी है? आपको बड़े ध्यान समझना है। आपको आज इस कश्ती के इर्द गिर्द ही घूमना है। या तो आप कश्ती के इर्द गिर्द घूमेंगे, या आज आप कश्ती में बैठेंगे। आप समझ रहे हैं? या आप कश्ती को दूर से देखेंगे। 3 तरह के लोग हैं, एक वो जो कश्ती के अंदर है, एक वो जो कश्ती के बाहर है, और एक वो है जो कश्ती को दूर से देख रहे हैं। आज अपने आप ने अपनी लाइफ पे, अपनी जिंदगी पे गौर करना है कि आप किस कश्ती में हैं और आपकी जिंदगी की कश्ती में कौन है। आप समझ रहे हैं? यहाँ पे मैं बताना चाहता हूँ कि एक टाइम होता है कि यीशु आपको बुलाता है, और एक टाइम होता है कि वो आपकी जिंदगी में आना चाहता है, और एक टाइम आता है कि फिर वो कश्ती के अब ना वो बुलाता है ना वो आता है, फिर वो दरवाजे बंद कर देता है। आपको याद होगा कि जो 10 कवारियां थी, 5 अक्लमंद और 5 बेवकूफ, ये दोनों पार्टियां जानती थी कि दुल्हा आने वाला है। दोनों को पता था, अक्लमंदों को भी पता था और बेवकूफों को भी पता था कि जीसस क्राइस्ट यानी दुल्हा जो है, यानी जो बादशाह है, वो जो आने वाला है, वो उसके टाइम का, उसकी डेट का, वो सब कुछ उनको पता था कि आज वो आएगा। पर लिखा है, 5 जो अक्लमंद थी उनकी तैयारी पूरी थी, और जो 5 बेवकूफ थी उनकी तैयारी कंप्लीट ना होने की वजह से, जिनकी तैयारी कंप्लीट थी, उन्होंने उनकी उस दिन हेल्प, उस दिन उन्होंने उनकी मदद नहीं की। कहते हैं कि अगर हम तुमको देंगी तो शायद तुम्हारे और हमारे दोनों के लिए पूरा, या हमारी और तुम्हारी जरूरत को वो पूरा ना कर पाए। बेहतर यह है कि बेचने वालों के पास जाओ, और लिखा वो बेचने वालों के पास गई, और जब वो गई तो लिखा उस वक्त दुल्हा आया,
اور لکھا جب دلہا آیا تو جو عقل مند تھی وہ دلہا کا استقبال کیا اور دلہے کے ساتھ اندر گئی اور لکھا دروازہ کیا ہو گیا؟ دروازہ بند ہو گیا. ایک ٹائم آئے گا چرچ کلیسیا کے پاسبان مبشر ایلڈرز ایماندار آج آپ کو سمجھا رہے ہیں. آج آپ کے ماں باپ، آپ کے بزرگ، آپ کو خادم، پاسٹر، مبشر، فادر، بہو جی سب پوری محنت کریں، پوری کوشش کریں، پوری جان ماریں. آج آپ کو محنت کروا رہے ہیں کہ دعا کرو، بندگی کرو، روزے رکھو، توبہ کرو، پانی کا بس کرو، یسوع کو قبول کرو، اس کی صلیب کو اٹھاؤ، اس پہ ایمان رکھو، اس کے مرنے پر، اس کے جی اٹھنے پر، اس کے دوبارہ آنے پر ایمان رکھو. یہ ساری چیزیں آپ کو خادم، پاسٹر، مبشر، ایلڈر، فادر، آپ کے رشتہ دار، آپ کے ماں باپ، ایماندار آپ کو سکھا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں. آج ٹائم ہے، ایک دن یہ لوگ بھی آپ کو نہیں سکھائیں گے کیونکہ اس وقت کلام اٹھا لیا جائے گا اور اس وقت وہ جو بیوقوف ہوں گے وہ جائیں گے، کلام کو ڈھونڈیں گے، پہاڑوں سے کہیں گے ہم پر گر جاؤ اور پہاڑ ان پر گرنے سے وہ دور جائیں گے، پہاڑ بھاگیں گے. آپ کے اوپر کوئی پہاڑ، کوئی موت آپ کو نہیں آئے گی کیونکہ آپ نے کلام کو ایکسپٹ اس وقت آج نہیں کیا. ہاللیلویا. کلیسیا آج میں سب کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس ٹائم ہے. آپ ٹائم اپنے پاس رکھتے ہو، آپ کے پاس وقت ہے کہ آپ اپنی کشتی میں یسوع کو ویلکم کرتے ہو کہ نہیں. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، یاد رکھنا کہ کشتی کس کی تھی؟ شمعون پترس کی ہے. لیکن لکھا وہاں پہ کتنی کشتیاں تھی؟ وہاں پہ کتنی کشتیاں ہیں؟ تو وہاں پہ کشتیاں ہیں، پر یسوع کس کی کشتی میں گئے؟ پترس کی کشتی میں. کیا آپ اس کو، کیا وہ جو دوسری کشتی ہے اس کے رشتہ دار کی، اس کے دوست کی، کیا وہ یسوع پہ، کیا وہ اصرار نہیں کر سکتا؟ کیا وہ منت نہیں کر سکتا کہ یسوع آپ اس کشتی میں کیوں بیٹھے ہیں؟ آپ میری کشتی میں، آپ میرے گھر میں، آپ میرے گھر میں بھی ہیں. اور لکھا ہے، ایک اور مجھے واقعہ یاد آ گیا کہ جب یسوع مسیح اس گھر میں گئے تو لکھا ایک کھانا بنا رہا ہے اور دوسرا اس کے پاس بیٹھ کر اس کی باتوں کو، زندگی کی باتوں کو سن رہے. کیا وہ جو کھانا بنا رہے، کیا وہ زندگی کی باتیں اس کے لیے نہیں تھی؟ کیا وہ سننا ضروری نہیں سمجھتا؟ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو یہ چاہتے ہیں ان کے گھر میں زندگی کی باتیں نہ آئیں. کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں. میں بتاؤں کہ آج آپ کے پاس ٹائم ہے کہ زندگی کی باتوں کو سنو. کئیوں کو ہم کال کرتے ہیں، کئیوں کے ہم پیچھے جاتے ہیں، پھر وہ پھر بھی خدا کی زندگی کی باتوں کو سننے کو تیار نہیں ہوتے. مجھے ایسے لگتا ہے کلیسیا کو بار بار ہمیں کہنا چاہیے، پاسبانوں کو پکڑو، مبشروں کو پکڑو کہ آؤ ہمیں زندگی کی باتیں سکھاؤ، آؤ ہمیں خداوند کے بارے میں بتاؤ، آؤ ہمیں یسوع کے بارے میں بتاؤ. اس کا مطلب ہے کہ آج روحانی بھوک پیاس ختم ہو چکی ہے. اس کا مطلب لوگ دنیا داری میں پھیل چکے ہیں. اس کا مطلب کہ لوگ دنیا میں گمسم ہو گئے. لوگ دنیا میں اتنے چلے گئے، پیسے کی لالچ، دولت کی لالچ، کھانے پینے کی لالچ. یہ زندگی ایک محض چند دن کی زندگی ہے. جس دن یہ زندگی ختم ہوگی، تمہارے کام، تمہارا پیسہ، تمہاری دولت ادھی رہ جائے گی اور تمہاری کشتی میں نہ یسوع ہوگا اور نہ تم یسوع کے ساتھ ہوگے. اور اس وقت وہ کہے گا میں تمہیں نہیں جانتا. ہاللیلویا. اس لیے ضروری ہے کلیسیا، آپ کے پاس ٹائم ہے. میں ان دنوں میں ایک گیت سن رہا ہوں، اس گیت کے کچھ ورڈ آتے ہیں ایسے کہ سیوا دے میدان وچ، ایسے ہی کچھ گیت، جے کسی دن واپس نہ آیا تے جنگ. یعنی اس کا اردو میں ترجمہ یہ ہے کہ اگر خدمت کے میدان میں گیا اور واپس نہ آیا تو پیچھے سے جنگ کو کس کو کہہ رہے ہیں؟ آگے کہتا ہے، وہ پنجابی ہے، مجھے اتنی ساری سمجھ نہیں اس کی آتی، لیکن وہ دل کو چھو جاتا ہے. اتنا زبردست وہ گیت ہے. وہ ایک ایماندار پیچھے والوں کو کہہ رہا ہے کہ اگر میں واپس نہ آیا تو جنگ جاری. وہ
कहने अगर मैं मोटिया दे भी आया तो फिर भी जंग आवांगा जरूर, भावे मोटिया ते आवा पर जंग जारी रखियो। आमीन। आप एक जंग में, इसका मतलब आपको अपनी जंग की फिक्र नहीं है। क्या तैयारी करो, तुम्हारे पास क्या है जो तुम उस अबलीस से, उस मुखालिफ से लड़ सको, और वो तुम्हें कश्ती में जाने से रोक रहा है। एक्चुअली में वो तुम्हें कश्ती में जाने से रोक रहा है। इसी तरह उसने नूह के जमाने में नूह के लोगों को उसने कश्ती में जाने से रोका। हजारों को, लाखों लोगों को उसने कश्ती में जाने से रोका। जानवर चले गए, लोग नहीं गए। आज वही जानवर इस दुनिया में है। उसने रोका, कोशिश की पूरी, तो आपको भी वो कोशिश करेगा, आपको दुनियादारी में लेकर जाएगा, आपको पैसे में। आज अगर पादरी बिशारत मर जाए तो मुझे पूरी तसल्ली है कि मैं यीशु के पास जाऊंगा। क्या तुम्हें तसल्ली है कि आज अगर मर जाते हो तो तुम्हें यीशु लेने आएगा या नहीं आएगा? क्या तुम दुनिया में इतने बिजी हो चुके हो पैसा ढूंढने, पैसा खर्च करने, पैसे को कमाने, काम काज, ये बर्तन, ये कपड़े, दुनिया का सब कुछ इधर ही रह जाएगा मेरी बहन, और खुदा की परस्ती, खुदा का कलाम अब तक जिंदा रहेगा। आमीन। मैं ये नहीं कह रहा तुम काम नहीं करो, पर काम के चक्कर में इतना बिजी कि 11 बजे चर्च है, काम में इतना बिजी कि 11:30 खिदमत गुजार लोग। चलो कलीसिया, मुझे तो कलीसिया की समझ नहीं आती, फ्रंट लाइन में खिदमत गुजार लोग तो कितने बजे आ रहे हैं? 11:30 बजे, 12 बजे लोग आ रहे हैं। कि क्या कौन आज अगर यहां से सोचो यहां पे कोई धमाका हो जाए, सोचो थोड़ी देर, कितने चर्चों में धमाका हुआ, कितने चर्चों में बम ब्लास्ट हुए, सारे के सारे लोग मर गए। अब वो सोच के बैठे हुए थे, मैं जाऊंगा, गाड़ी नहीं लूंगा, मैं बंगला लूंगा, मैं कोठी लूंगा, मैं फलाह करूंगा, बच्चे की शादी, बेटी की शादी, ये करूंगा, वो करूंगा। एकदम बम ब्लास्ट हुआ, सब कुछ फिनिश। अब तेरी बेटी की शादी कौन करेगा जो घर में है, चर्च नहीं आई? अब तेरे बेटे की शादी कौन करेगा जो घर में है, चर्च नहीं आया? तुझे इसका मतलब यह है कि चर्च जरूरी नहीं है, शादी ज्यादा जरूरी है। वो काम भी अगर खुदा ने, उस काम को अगर खुदा ने ठप कर दिया तो तुम खुदा के खिलाफ कहां पे पर्चा दर्ज करोगे? कि उस खुदा के खिलाफ कहां पे रिपोर्ट दोगे? आप समझ रहे हैं? नहीं समझ रहे? हमारे पास इतने काम है, पर हमें फिक्र नहीं है कि कश्ती में, उससे कोई फिक्र नहीं है। कहते खैर एक ही गल है, उससे लग रहा था एक ही बात है, पर जिसकी कश्ती में है ना, उससे जाके पूछो उसके साथ क्या होता है। ये वो पतरस है जो बार बार यीशु को छोड़ जाता है, उसे नहीं पता था उसकी कश्ती में जीसस क्राइस्ट आ चुके। हालेलुया। पर वो कह रहे हैं कि खुदावंद मैं तो इस लायक नहीं हूं, तू मेरे साथ रहे। कहते खुदावंद मैं तेरी मिन्नत करता हूं, मैं गुनहगार हूं, मैं पापी हूं, तू चला जा, तू तो नेक है, तू तो नबी है। तो वो खुदावंद का बहुत कुछ समझता था। वो कहते इतना पाक भाई, इतनी पाक हस्ती, इतनी मुकद्दस हस्ती, इतनी पावरफुल हस्ती, और मैं गुनहगार पापी, मेरी कश्ती में वो बैठा हुआ है। कहते यीशु तू दूर के होकर जा। भाई साहब अब यीशु कश्ती में आ चुके। आमीन। यीशु ये नहीं करा तू पापी है, यीशु ये नहीं करा आप गुनहगार है। आपको क्या पता आपसे ज्यादा गुनहगार मैं था? आपको क्या पता आपसे ज्यादा पाप मैंने किए हो? किसी को पता है? अगर आपको लगता है कि आप दुनिया के सबसे ज्यादा गुनहगार हैं, तो अकेले में कभी मुझसे डिस्कस कर लेना, मैं आपको बताऊंगा कि आपसे ज्यादा पापी मैं था। आप समझ रहे हैं? लेकिन मुझे अगर वो चुन के खड़ा कर सकता है, मैं बाइबल में ऐसे लोगों को जानता हूं जो पापी गुनहगार थे, ऐसे गुनाह उन्होंने किए। खुदा के घर में, खुदा की हैकल के अंदर उन्होंने नापाक जानवरों की कुर्बानियां की, खुदा के घर में उन्होंने हरामकारी की, ज़िनाकारी की, उन्होंने शराबें खुदा के घर में पी। खुदा ने उनको भी माफ कर दिया। क्या तुमने कभी ऐसा किया? नहीं किया। खुदा उनको माफ कर सकता है। तो भाई साहब आपके गुनाह तो मेरे हिसाब से ऐसे है जैसे वो यीशु ने ऐसे चुटकी बजानी है, आपके गुनाह खत्म। सिर्फ जरूरी है हम उसके पास आए, हम उसे सजदा करें, हम तौबा करें।
دنیا داری میں اتنا زیادہ مت کھوجو کہ تمہیں یہ فکر ہی نہ ہو کہ خیر یسو بھاوے کشتی اودے چوے تے بھاوے میرے چوے سنتے سی کلام نہیں. وہ بھیڑ آپ کو نظر نہیں آئی, وہ جس دوسری کشتی والا آپ کو نظر نہیں آئے گا, پر آپ کو سب سے پہلے خدا کا کلام سناتے ہوئے, خدا کی منادی کرتے ہوئے یہی پترس نظر آئے گا. ہاللیلویا ہاللیلویا. اگر تم اسے اپنی کشتی میں, اپنی زندگی میں آنے دو گے, تم سب سے پہلے اپنے خاندان میں یسوع کی گواہی دیتے ہوئے نظر آؤ گے. آمین. پلان اس کے لیے نہیں تھا, پلان کسی اور کے لیے تھا, پلان یہودا کے لیے تھا, لیکن یہودا سے سلطنت کبھی نہ چھوٹے گی. یہودا یسوع کو پکڑوانے والا بن گیا, اور جس کے لیے پلان نہیں تھا, یہودا کے پاس سارا کنٹرول, سارا پیسہ, ساری دولت یہودا کے پاس تھی, تاکہ سارے شاگردوں کا دھیان اس کی طرف ہو, سب کی توجہ اس کی طرف, تاکہ سارے اسی کے متحد ہو. لیکن اس بندے نے اس خدمت کو سمجھا نہیں, پر جس کی کشتی میں یسوع تھے اس نے سمجھا بھی, سیکھا بھی اور سرفراز بھی ہوا. ہاللیلویا. تمہاری زندگی کی کشتی میں کون ہے؟ کون ہے؟ یسوع ہے یا نہیں؟ آج دیکھو میرے بھائی میری بہن, یہ زندگی, یہ دنیا داری جو ہے نا, اس سے باہر جب تک نہیں نکلو گے نا, تمہاری گروتھ نہیں ہو سکتی. ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے, یہ خدا کا فضل ہے یہاں پر ہے. آمین. ہاللیلویا. اس لیے چرچ ضروری ہے کہ کلیسیا آپ کو وہ روکے گا کہ آپ اس کشتی میں مت جاؤ. ایک آپ کی زندگی میں کی کشتی میں, ایک تو کشتی وہ ہے جو آپ اس میں یسوع آئے گا, اور پھر وہ آپ کو اپنے اس, یعنی جو نوح کی کشتی کے متعلق میں بتا رہا ہوں کہ ایسے ہی جو باغ عدن ہے, باغ عدن کو بھی فردوس سے بھی تشبیہ دی جاتی ہے, کشتی کو بھی, اور اس کا دروازہ پھر لکھا ہے خدا نے بند کر دیا. پتہ ہے 7 باب اس کی 16 میں لکھا ہوا ہے, لیکن خدا نے اس کو باہر سے, ایک دن آئے گا کہ توبہ کا ٹائم ختم ہو جائے. ایسا نہیں ہے پترس کوئی پیدائشی طور پہ کوئی نیک آدمی تھا. یہ اپنے ذہن سے, اپنی سوچوں سے یہ چیزیں نکال دو. آپ کو بتاؤ, جو جس چیز کے پیچھے آپ پڑے ہو, یہ ٹاپک ایسا نہیں ہے, جس چیز کے پیچھے آپ پڑے ہوئے نا, کہ میں نوجوان بیٹے بیٹیاں, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اس سے بہتر خدا تمہیں چیزیں دے گا. آمین. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, جس چیز کے پیچھے آپ پڑے ہوئے ہو, خدا کے ساتھ چلو. ایسی ہزاروں چیزیں تمہارے پیچھے گی, اور پھر تم اس دن ڈیسائیڈ کرو گے کون سی چیز سلیکٹ کرو. آمین. لیکن تھوڑا سا باہر آنا پڑے گا. آج شاید آپ اپنے جگہ کے لیے, اپنے گھر کے لیے پیسہ اکٹھا کر رہے ہیں, اور اکٹھا کرنے کے چکر میں وہ کہہ رہا ہے چرچ سے دور ہوتے جا رہے ہیں, وہ کہہ رہا ہے پریئر سے دور ہو رہا ہے بندہ. وہ اب روزہ نہیں رکھ پا رہا, کیوں؟ کیونکہ وہ 8 گھنٹے نہیں, اب وہ 16 گھنٹے کام کرتا ہے. وہ دن کو بھی کام کرتا ہے, وہ شام کو بھی کام کرتا ہے, اور اس چکر میں پریئر فنش, روزے فنش, چرچ فنش. اس کی زندگی سے یہ چیزیں جا رہی ہیں, اور اسے ایسے لگ رہا ہے پیسہ آ رہا ہے, باقی پیسہ آ رہا ہے, پر دوسرے ہاتھ سے کچھ جا رہا ہے. یہاں سے پیسہ آ رہا ہے, اور یہاں سے خدا جا رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ امیروں کا خدا نہیں ہے. سلیمان دنیا کا سب سے امیر ترین بادشاہ, اس کے پاس دنیا کی دولت تھی, خدا اس کے ساتھ ہے. یہ اسی نے پریئر کی تھی کہ خداوند تیرے گھر میں یہ قانون بنا دے, خداوند تیرے گھر میں جو دعا کرے, تیرے گھر کی طرف جو منہ کر کے دعا کرے, اس کی دعا سننا. خدا نے کہا تو نے جو جیسا کہا ویسا ہی ہوگا. آمین. آج چرچ آپ یہاں پہ دعا کر کے جائیں گے. آمین. آج ہم اس سلیمان کے ان لفظوں کو یاد کر کے دعا کریں, خداوند دیکھ تیرے گھر میں ہے. ہاللیلویا. آج کلیسیا آپ کو یہ بات سمجھ نہیں ہے, اپنے ارد گرد کے ماحول کو تھوڑا سا اسے تنگ کرو, کیونکہ جب جو آپ کو چاہیے نا
آپ کو جو چاہیے اس کے لیے ہمارا جو ماحول ہے نا وہ خراب ہو چکا ہے. ہمارا پریئر کا ماحول، ہمارے جو موبائلز کے ماحول ہیں وہ سب خراب ہو چکے ہیں. اچھا جو میں سنا رہا سب سن رہے ہیں؟ کوئی بندہ ایسا ہے جس کو آواز نہیں آ رہی؟ میرے بھائی جو سن رہے ہیں ان کو آواز آ رہی؟ میری بہنوں کو آواز آ رہی؟ میں اپنے اب خونی رشتوں سے بات کر رہا ہوں. میری بیٹے کو آواز آ رہی؟ میری بیٹی کو آواز آ رہی؟ اب یہ جو میسج ہے یہ کوئی اس کو میں کوئی گھول کے کوئی اسپیشل کسی کو نہیں پلا رہا، کسی کو اسپیشل نہیں ملا، پر کچھ بعد میں آگے بڑھ جاتا ہے. یہ اس کی اپنی دوڑ ہے کہ وہ اس کو فالو اپ کر رہے ہیں. میں ایسے بچوں کو آپ کے بیچ میں دیکھ رہا ہوں جو بچوں کو میں کہہ رہا ہوں، بچوں کو جو 13 سے 18 کے بیچ ہیں، وہ بچے آپ کو آگے نکلتے ہوئے نظر آئیں گے، پر اس کا میرے ساتھ خونی رشتہ نہیں ہوگا. اب میں اپنے بچوں کو بھی سکھا رہا ہوں، اپنی بیٹی کو بھی سکھا رہا ہوں، اپنے بھائیوں کو بھی سکھا رہا ہوں، اور روحانی جتنے بیٹے بیٹی ہیں سب کو سکھا رہا ہوں. اب یہ دوڑ ہے، آپ کتنا آگے جا سکتے ہیں؟ آپ سمجھ رہے ہیں؟ پر جس بندے نے دعائیں نہیں، نہ بندہ دعا گھر کر رہا ہے، نہ بندہ چرچ صحیح سے آتا ہے، نہ بندہ ورشپ صحیح کرتا ہے، دعائیہ ٹیم میں صحیح نہیں آتا، چرچ میں ٹائم پہ نہیں آتا، 12 بجے چرچ آتا ہے، تو پھر وہ کہے گا پادری صاحب انہوں نے بوتا کرتے ہیں. کنہوں نے؟ انہوں نے. کن کے ساتھ زیادہ کرتا ہوں میں؟ 12 بجے تم چرچ آتے ہو، مہینے میں 2 دفعہ آتے ہو، دعائیہ میٹنگز میں تم نہیں آتے، تمہارے گھر جائیں تو تمہارے بچے دیکھتے ہی فر ہو جاتے ہیں، تو میں کس کو سناؤں گا؟ تمہارا بیٹا تمہاری بیٹی میسج نہیں سنتے، کلام نہیں سنتے، اور اگر سن بھی لے تو وہ سن کے سن ہو جاتا ہے، عمل نہیں کرتا. اگر میں ابھی پوچھوں مارننگ میں کتنے بچے پریئر کرتے ہیں، آدھا چرچ ہاتھ نہیں اٹھائے گا. اگر پوچھا جائے روزے کتنے، تو آدھے سے بھی کم ہو جائے گا. سمجھ آ رہی نہیں؟ شیطان کا یہ پلان ہے. دعا ایک راستہ ہے کہ جیسس کرائسٹ آپ کی کشتی میں آئیں. دعا اور روزے ایک راستہ ہے. بندگی چرچ میں جانا، یہ روحانی محفلیں کرنا، یہ عبادات کرنا، یہ وقت پر عبادت کرنا اور جوش میں ورشپ کرنا، یہ ایک ذریعہ ہے کہ ہولی اسپرٹ آپ کی زندگی میں اترے، وہ آپ کو چھوئے، وہ آپ کو اونچا کرے، وہ آپ کو بلیس کرے اور آپ کو بلندیوں پر لے کے جائے. ہاللیلویا. لیکن یہ سارے ماحول ہم مس کر دیتے ہیں.